मुल्क में तहरीक लबैक पाकिस्तान के पुरतशद्दुद एहतजाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों पर हमला। पुरतशद्दुद एहतजाज में एक पुलिस ऑफिसर शहीद और 48 पुलिस एहलकार जख्मी हो गए हैं। वाक़या 12 और 13 अक्टूबर के दरमियानी रात को पेश आया। मुज़ाकरात के दौरान एहतजाज की क़यादत ने हुजूम को उकसाना जारी रखा। हुजूम ने पथराव, किलो वाले डंडे, पेट्रोल बम समेत तशद्दुद आमेज़ हथकंडे इस्तेमाल किए। मुतअद्दिद पुलिस एहलकारों से असलहा छीना गया और इसी छीने गए असलहे से फायरिंग भी की गई। मुजाहिरीन ने पुलिस एहलकारों और गाड़ियों पर मुनज़्ज़म हमले भी किए। बात करते हैं, अदनान भट्टी हमारे साथ हैं। अदनान, बताइए मजमूई सूरत हाल। जी, मरीज़ के अंदर मजहबी जमात तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से कानून नाफिज करने वाले अदारों और पुलिस पर हमले किए गए थे। इंतशार पसंद मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए पुलिस ने आंसू गैस का भी इस्तेमाल किया, लेकिन जो मुजाहिरीन थे उन्होंने जो है वो पुलिस से ही जो सरकारी राइफलें हैं वो छीन कर गोलियां चलाई, जिससे मुतअद्दिद पुलिस एहलकार जो हैं वो जख्मी हुए। जो SHO शेखुपुरा थे शहजाद नवाज, वो इस दौरान शहीद हुए। मुतअद्दिद पुलिस एहलकारों से असला छीना गया और इसी छीने के असले से फायरिंग की गई। पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स और पुलिस के इब्तदाई मुआयने के मुताबिक फायरिंग में इस्तेमाल गोलियां इन्हीं से छीनी गई थी जो उस असले की थी। पुलिस ने बड़े साने से बचने की कोशिश में आंसू गैस और लाठी चार्ज भी किया और मुजाहिरीन मजीद मुश्तिल हुए और मुनज़्ज़म हमले किए गए। मुजाहिरीन ने पुलिस एहलकारों और गाड़ियों पर मुनज़्ज़म हमले करने के बाद कम से कम 40 सरकारी व निजी गाड़ियां जला दी, जिससे कई दुकानें जो हैं अभी हमें ज्वाइन के ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब ने। ब्रिगेडियर साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। ब्रिगेडियर साहब, कहिएगा, अभी मुल्क में एहतजाज के बाद जो सूरत हाल बन चुकी है वो बहुत ही क्रिटिकल हो चुकी है, कैसे देखते हैं आप सिचुएशन को और हुकूमत को क्या इक़दाम उठाने चाहिए इस पर? एक तो ये बात है कि ये बहुत अफसोस की बात है कि किस चीज़ का एहतजाज कर रहे हैं। 2 साल से ये सोए हुए थे, जबकि गजा में जुल्म बर्बरियत की इंतहा हुई थी, उस वक्त कोई एहतजाज किया नहीं है। अब जब वहाँ पर तमाम अमन मुआहदा साई गल हो गया, इससे पहले मुसवदा भी तैयार हो गया, 8 ममालिक इस्लामिक से बैठ के तैयार किया, वो भी इस वक्त एहतजाज को कोई रीज़न नहीं बनता। ये सिर्फ मुल्क पे इंतशार फैलने की बात है। और उसके बाद आप कानून को कैसे हाथ में ले सकते हैं कि आप पुलिस ही गए, वो पुलिस से गए, उनकी वेपन छीन लें, उन्हीं वेपन से फायरिंग करें, यूनिवर्सिटी की बसें छीन लें, 40-50 अब गाड़ियाँ जला दें। ये कौन सा एहतजाज होता है? पुरमन के लिए एक डेजिग्नेटेड जगह पर आप बैठे हैं, वहाँ पर अपना 2 तकरीर करनी है, जो मर्जी करें, रोड ब्लॉक कर देना, सड़कें ब्लॉक कर देना, पूरे पाकिस्तान को कोशिश करना कि ब्लॉक कर दें। ये तो वेरी अनकंट्रोल्ड और डेंजरस है मुल्क के लिए, जिस तरीके से आप ये इंतजार फैला रहे हैं। पहले ही मुल्क पाकिस्तान में इधर ही अफगानिस्तान में हमारे हालात क्या जा रहे हैं, दूसरी साइड इंडिया से क्या जा रहे हैं, क्या दुनिया को मैसेज दे रहे हैं हम। और इधर से फॉरेन इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आ रही है कि पाकिस्तान सेफ मुल्क की इन्वेस्टमेंट के लिए। इसलिए मेरे ख्याल में हुकूमत को चाहिए कि एक तो इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करे, जो जिन लोगों ने ये कानून को हाथ में लिया उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करें और सख्त कार्रवाई करें, ताकि आइंदा कोई ऐसी बात ना कर सके। ब्रिगेडियर साहब, आप समझते हैं कि एहतजाज की क़यादत की जानिब से कहा जा रहा था कि मुज़ाकरात किए जाएँ, किन पॉइंट्स पर वो मुज़ाकरात करना चाह रहे थे और किस बेसिस पर ये मुज़ाकरात किए जा सकते थे या हो सकते हैं आगे? देखिए, आप मुज़ाकरात की बात, जब आपने कानून को हाथ में ले लिया, आपने सब कितना नुकसान कर दिया, प्राइवेट प्रॉपर्टी का, जानो माल का, पुलिस ऑफिसर्स का, तो अब किस बात का आप सोचते हैं? अब तो मेरे ख्याल में इनको अरेस्ट करके कोर्ट में इनसे मुज़ाकरात करने चाहिए, बोलिए जजेस के थ्रू। इसलिए अब वक्त, अगर ये मुज़ाकरात का वक्त होता है, पहले जब होता है, जब आप चाहते हैं कि धरना देना चाहते हैं या आप जलसा करना चाहते हैं, तो डिस्ट्रिक्ट एडमिन से परमिशन लें और करें। लेकिन इस वक्त इस कंडीशन में आना इज वेरी अनफेयर। बट अभी वो लीडरशिप जो किसी में इन्वॉल्व नहीं है, हुकूमत को उनसे जरूर मुलाकात करके इसको कूल डाउन करना चाहिए, क्योंकि जितनी जल्दी हालात नॉर्मलाइज हो वो मुल्क के लिए बेहतर है। अदरवाइज हमारी दुश्मन कुव्वतें हैं इंडिया में, देखें कैसे वो शोर मचा रहे हैं मीडिया के ऊपर, जो गोदी मीडिया है, इससे मेरे ख्याल में इसको हमें अभी कंट्रोल करना चाहिए। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, आप समझते हैं कहीं ना कहीं हुकूमत की जानिब से इस मामले को मिस हैंडल किया गया? आगाज़ में हुकूमती रहनुमाओं की जानिब से कहा जाता रहा कि इतने लोग नहीं हैं, सिर्फ 200 अफराद का जत्था है और कुछ नहीं हो सकता, सिचुएशन अंडर कंट्रोल है। फिर हमने देखा कि पूरा मुल्क एक तरह से बंद हो गया और इस्लामाबाद के खारजी रास्ते, लाहौर के दाखिली रास्ते बंद थे। तो आपको लगता है कि हुकूमत कहीं ना कहीं नाकाम दिखाई देती है इसको हैंडल करने में? देखिए, जिस वक्त ये चीज स्टार्ट होती है, हुकूमत का काम होता है उस वक्त, उससे पहले ही, बल्कि जब आपको इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन मिल जाती है कि इनकी प्लानिंग हो रही है जलसे की या जुलूस की या इंतजार कराने की, तो उस वक्त उन लीडर्स को अरेस्ट करें
اور اس کے بعد ان کو جلسہ ہونے نہ دیں. اگر ہوتا بھی ہے تو پھر وہاں پر گارڈیڈ کریں کہ اس سے آگے نہ پھیلے. ایک دفعہ پھیل جائے اس میں نقصان ہو جائے پھر بات بڑھ جاتی ہے, پھر انتشار پسند منافق بھی اس میں شامل ہو جاتے ہیں, جو کہ اب ہو رہا ہے. اس لیے میرے دونوں طرف کوتاہی, لیکن اب وقت آ گیا کہ ان کے خلاف قانونی کارروائی کرنی چاہیے. قانون کو جو بھی ہاتھ میں لے اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. مذاکرات کے دوران احتجاج کی قیادت نے ہجوم کو اکسانا جاری رکھا. ہجوم نے پتھراؤ, کیلوں والے ڈنڈے, پیٹرول بم سمیت تشدد آمیز ہتھ کنڈے استعمال کیے. متعدد پولیس اہلکاروں سے اسلحہ چھینا گیا اور اسی چھینے گئے اسلحے سے فائرنگ بھی کی گئی. مظاہرین نے پولیس اہلکاروں اور گاڑیوں پر منظم حملے بھی کیے. بات کرتے ہیں عدنان بھٹی ہمارے ساتھ ہیں. عدنان, بتائیے مجموعی صورتحال. جی, مریض کے اندر مذہبی جماعت طریق لبیک پاکستان کی جانب سے قانون نافذ کرنے والے اداروں اور پولیس پر حملے کیے گئے تھے. انتشار پسند مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے پولیس نے آنسو گیس کا بھی استعمال کیا, لیکن جو مظاہرین تھے انہوں نے جو ہے وہ پولیس سے ہی جو سرکاری رائفلیں ہیں وہ چھین کر گولیاں چلائی, جس سے متعدد پولیس اہلکار جو ہیں وہ زخمی ہوئے. جو ایس ایچ او شیخ پورہ تھے شہزاد نواز, وہ اس دوران شہید ہوئے. متعدد پولیس اہلکاروں سے اسلحہ چھینا گیا اور اسی چھینے کے اسلحے سے فائرنگ کی گئی. پوسٹ مارٹم رپورٹس اور پولیس کے ابتدائی معائنے کے مطابق فائرنگ میں استعمال گولیاں انہی سے چھینی گئی تھیں جو اس اسلحے کی تھیں. پولیس نے بڑے سانے سے بچنے کی کوشش میں آنسو گیس اور لاٹھی چارج بھی کیا اور مظاہرین مزید مشتعل ہوئے اور منظم حملے کیے گئے. مظاہرین نے پولیس اہلکاروں اور گاڑیوں پر منظم حملے کرنے کے بعد کم از کم 40 سرکاری و نجی گاڑیاں جلا دی, جس سے کئی دکانیں جو ہیں ابھی ہمیں جوائن کے بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب نے. بریگیڈیئر صاحب, شکریہ آپ کے وقت کا. بریگیڈیئر صاحب, کہیے گا ابھی ملک میں احتجاج کے بعد جو صورتحال بن چکی ہے وہ بہت ہی کرٹیکل ہو چکی ہے, کیسے دیکھتے ہیں آپ سچویشن کو اور حکومت کو کیا اقدامات اٹھانے چاہیے اس پر؟ ایک تو یہ بات ہے کہ یہ بہت افسوس کی بات ہے کہ کس چیز کا احتجاج کر رہے ہیں. 2 سال سے یہ سوئے ہوئے تھے جب کہ غزہ میں ظلم و بربریت کی انتہا ہوئی تھی, اس وقت کوئی احتجاج کیا نہیں ہے. اب جب وہاں پر تمام امن معاہدہ سائی گل ہو گیا, اس سے پہلے مسودہ بھی تیار ہو گیا, 8 ممالک اسلامی سے بیٹھ کے تیار کیا, وہ بھی اس وقت احتجاج کو کوئی ریزن نہیں بنتا. یہ صرف ملک کے انتشار پھیلنے کی بات ہے. اور اس کے بعد آپ قانون کو کیسے ہاتھ میں لے سکتے کہ آپ پولیس ہی گئے, وہ پولیس سے گئے, ان کی ویپن چھین لیں, انہی ویپن سے فائرنگ کریں, یونیورسٹی کی بسیں چھین لیں, 40-50 گاڑیاں جلا دیں. یہ کون سا احتجاج ہوتا ہے؟ پرامن کے لیے ایک ڈیزیگنیٹڈ جگہ پر آپ بیٹھے ہیں, وہاں پر اپنا 2 تقریر کرنی ہے, جو مرضی کریں. روڈ بلاک کر دینا, سڑکیں بلاک کر دینا, پورے پاکستان کو کوشش کرنا کہ بلاک کر دیں. یہ تو ویری انکنٹرولبل ڈینجرس ہے ملک کے لیے, جس طریقے سے آپ کے انتشار پھیلا رہے ہیں. پہلے ہی ملک پاکستان میں ادھر ہی افغانستان میں ہمارے حالات کیا جا رہے ہیں, دوسری سائڈ پہ انڈیا سے کیا جا رہے ہیں, کیا دنیا کو میسج دے رہے ہیں ہم. اور ادھر سے فورن انویسٹمنٹ پاکستان میں آ رہی ہے کہ پاکستان سیف ملک کی انویسٹمنٹ کے لیے. اس لیے میرے خیال میں حکومت کو چاہیے کہ ایک تو ان کے خلاف سخت کارروائی کرے, جن لوگوں نے یہ قانون کو ہاتھ میں لیا ان کے خلاف قانونی کارروائی کریں اور سخت کارروائی کریں تاکہ آئندہ کوئی ایسی بات نہ کر سکے. بریگیڈیئر صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ احتجاج کی قیادت کی جانب سے کہا جا رہا تھا کہ مذاکرات کیے جائیں, کن پوائنٹس پر وہ مذاکرات کرنا چاہ رہے تھے اور کس بیسس پر یہ مذاکرات کیے جا سکتے تھے یا ہو سکتے ہیں آگے؟ لیکن اب مذاکرات کی بات, جب آپ نے قانون کو ہاتھ میں لے لیا, آپ نے سب اتنا نقصان کر دیا, پرائیویٹ پراپرٹی کا, جان و مال کا, پولیس کے آفیسرز کا, تو اب کس بات کا آپ سکتے ہیں؟ اب تو میرے خیال میں ان کو اریسٹ کر کے کورٹ میں ان سے مذاکرات کرنے چاہیے بولیے ججز کے تھرو. اس لیے اب وقت, اگر یہ مذاکرات کا وقت ہوتا ہے پہلے جب ہوتا ہے, جب آپ چاہتے ہیں کہ دھرنا دینا چاہتے ہیں یا آپ کوئی جلسہ کرنا چاہتے ہیں تو ڈسٹرکٹ ایڈمن سے پرمیشن لیں اور کریں. لیکن اس وقت اس کنڈیشن میں آنا از ویری انفیئر. بٹ ابھی وہ لیڈرشپ جو کسی میں انوالو نہیں ہے, حکومت کو ان سے ضرور مذاکرات کر کے اس کو کول ڈاؤن کرنا چاہیے, کیونکہ جتنی جلدی حالات نارملائز ہوں وہ ملک کے لیے بہتر ہے. ادروائز ہماری دشمن قوتیں ہیں انڈیا میں, دیکھیں کیسے وہ شور مچا رہے ہیں میڈیا کے اوپر, گودی میڈیا کا. اس سے میرے خیال میں اس کو ہمیں ابھی کنٹرول کرنا چاہیے. اچھا بریگیڈیئر صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہیں نہ کہیں حکومت کی جانب سے اس معاملے کو مس ہینڈل کیا گیا؟ آغاز میں حکومتی رہنماؤں کی جانب سے کہا جاتا رہا کہ اتنے لوگ نہیں ہیں, صرف 200 افراد کا جتھا ہے اور کچھ نہیں ہو سکتا, سچویشن انڈر کنٹرول ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ پورا ملک ایک طرح سے بند ہو گیا اور اسلام آباد کے خارجی راستے, لاہور کے داخلی راستے بند تھے. تو آپ کو لگتا ہے کہ حکومت کہیں نہ کہیں ناکام دکھائی دیتی ہے اس کو ہینڈل کرنے میں؟ دیکھیں, جس وقت یہ چیز سٹارٹ ہوتی ہے, حکومت کا کام ہوتا ہے اس وقت, اس سے پہلے ہی, بلکہ جب آپ کو انٹیلیجنس انفارمیشن مل جاتی ہے
کہ ان کی پلاننگ ہو رہی ہے جلسے کی یا جلوس کی یا انتشار کرانے کی، تو اس وقت ان لیڈرز کو اریسٹ کریں اور اس کے بعد ان کو جلسہ ہونے نہ دیں. اگر ہوتا بھی ہے تو پھر وہاں پر گارڈیٹ کریں کہ اس سے آگے نہ پھیلے. ایک دفعہ پھیل جائے اس میں نقصان ہو جائے پھر بات بڑھ جاتی ہے، پھر انتشار پسند منافق بھی اس میں شامل ہو جاتے ہیں، جو کہ اب ہو رہا ہے. اس لیے میرے دونوں طرف کوتاہی ہے، لیکن اب وقت آ گیا کہ ان کے خلاف قانونی کارروائی کرنی چاہیے. قانون کو جو بھی ہاتھ میں لے اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. بس شکریہ بگڑے صاحب، ہمیں وقت دے رہے تھے، اور ہمارے نمائندے عدنان بھٹی بھی ہمارے ساتھ موجود تھے.